बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज कुछ ऐसी बातें हैं जो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरी इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आम लोगों तक मेरी बात पहुँच सके और जिन इदारों के मुतालिक मैं बात करता हूँ उस तक मेरी बात पहुँच सके। क्योंकि मेरी कितनी दफ़ा इन्होंने यूट्यूब भी ब्लॉक कर दिया है। हर रोज़ मुझे एक नया चैनल बनाना पड़ता है, तो जब तक वो मोनेटाइज नहीं होता तो मैं लाइव प्रोग्राम में आ नहीं सकता हूँ, ताकि लाइव मैं आ सकूँ और मैं जो हक़ाइक़ है वो आपके सामने रख सकूँ। तो आज सबसे बड़ी खुशी की बात ये है कि आप ज़रा ये सोचिए कि इस शख्स को अगर हमने खो दिया तो फिर तो हमें अल्लाह भी कभी माफ़ नहीं करेगा। ये मैं हकीकत आपको सामने रखना चाहता हूँ। आज मस्जिद अक्सा के इमाम ने डायरेक्ट फ़ोन किया है इमरान ख़ान को और उसके ये अल्फाज थे कि आप सिर्फ़ पाकिस्तान की लीडर नहीं हैं, पाकिस्तान के रहनुमा नहीं हैं, आप पूरी उम्मा की लीडर है, पूरी अरबों के आप लीडर हैं और फ़लस्तीन के इस वक्त महबूब तरीन लीडर आप हैं और आपसे हमें बहुत उम्मीदें हैं और हम आपके लिए अपने नमाज़ों में आपके लिए नमाज़ों के बाद जो दुआएं मांगी जाती हैं वो भी यानी मजमूई तौर पर हम करते हैं और आपके लिए नफल भी अदा करते हैं। पूरी फ़लस्तीनी कौम आपके पीछे खड़ी है और हमारी दुआएं आपके साथ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। यानी देखिए कि अरब लोग इतने सियासत को नहीं जानते थे, लेकिन आज वो हमसे बहुत आगे निकल चुके हैं। वो समझ चुके हैं कि इस्तेमारियत का क्या मतलब है और एक हकीकी मुसलमान लीडर का क्या मतलब है। वो समझ चुके हैं कि लीडर अगर कोई है इस वक्त उम्मा में तो वो एक इमरान ख़ान है। तो ये बहुत फ़ख्र की बात है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए और ख़ुद इमरान ख़ान के लिए। और आज तक अब ऐसा तो नहीं हुआ था, कुछ वक्त के लिए भुट्टो का एक थोड़ा सा सहर चला था, लेकिन ये जो इस वक्त इमरान ख़ान की मकबूलियत है वो तो पाकिस्तान को आप छोड़ दीजिए कि रोज़ बरोज़ बढ़ रही है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उम्मा में उसकी जो मकबूलियत बढ़ी है। तो ऐसे शख्स को यानी साइड लाइन करना, उसको हुकूमत से निकालना इस तरीके भोंडे तरीके से और दूसरे साजिशों के बैरूनी साजिशों के साथ मिलकर हमारे इदारों ने जो किरदार अदा किया है, ये बदनसीब लोग ये नहीं समझते कि इस शख्स को माइनस करना एक अल्लाह के अलावा तो कोई कर नहीं सकता। अवाम तो इस पर पाकिस्तान में क्या दुनिया में इसके लिए अगर वो एक काल करेगा, जो मैं रोज़ कहता हूँ, यकीन कीजिए इस मुल्क में एक हफ्ते के अंदर अंदर इनकलाब बर्पा हो जाएगा। लेकिन ये शख्स वो काम करना नहीं चाहता कि हमारे इदारे और ख़ास कर अफवाज पाकिस्तान पर को आंच ना आए, क्योंकि इस शख्स के दिल में पाकिस्तानी अफवाज के लिए जो प्यार और मोहब्बत है और जो तकरीम है वो किसी और लीडर में तो हो। और पाकिस्तान के सारे लीडर अब अफवाज पाकिस्तान के दुश्मन हैं। अगर दो लोगों ने कोई किरदार ऐसे अदा किया है जो साफ ज़ाहिर है, उसमें अभी तो छुपाने की ज़रूरत तो नहीं है। अगर दो अफवाज के दो बड़ों ने ये काम कर दिखाया है, इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ साजिश की है, दूसरे सुप्रीम कोर्ट या दूसरे इदारों के साथ मिलकर या ज़बरदस्ती करवा कर, तो ये उन्होंने तो जो जुल्म किया अपने साथ भी किया, पाकिस्तान के साथ भी किया। लेकिन उनको ये समझ नहीं आ रही कि ये शख्स इसको अभी इमरान ख़ान और पाकिस्तान लाजिम मलजूम हो चुके हैं। इससे अवाम से इमरान ख़ान को दूर करना, अगर कोई ये सोच रहा है कि हम इसमें कामयाब हो जाएंगे, तो आप यकीन कीजिए वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। ये कभी नहीं हो सकेगा। ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है ला रहे हैं इस वक्त, ये हुकूमत इमरान ख़ान जैसे शख्स की मौजूदगी में एक महीना भी नहीं चल सकेगी। आप इंशाअल्लाह, वो जैसे आपको कहता है इमरान ख़ान की घबराए नहीं, तो मैं भी कहता हूँ कि यह इस वक्त घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे बड़ी फ़ख्र की बात यह है कि पाकिस्तान की आवाम बिल्कुल जुड़ चुके हैं इमरान ख़ान के साथ और इमरान ख़ान के लिए हर हद तक जाने को तैयार है। तो कौन सा इदारा है जो इस वक्त जो कुछ ये कर रहे हैं तो आगे जाकर ये कर सकेंगे, ये अवाम का सामना कर सकेंगे या ये अवाम के रेले को रोक सकेंगे? ये नहीं हो सकता, ये नामुमकिन है, इम्पॉसिबल है, कभी नहीं होगा ये काम। जीत होगी तो इमरान ख़ान की होगी, ये मैं लिख के देने को तैयार हूँ। ये वीडियो अपने पास महफूज कीजिए और इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपके सामने आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हो रहा है, अपने कुछ वज़रा या मुशीर ऐसे हैं जो इमरान ख़ान को ये मशवरे दे रहे हैं कि असम्बलियों से इस्तीफ़ा दिया जाए। यानी 150 सीट से इस वक्त इमरान ख़ान के जो जा चुके हैं उनके अलावा 150 बहुत बड़ी तादाद है। जिस वक्त सिर्फ 32 लोग थे, तो ये अपोजिशन का किरदार जो इमरान ख़ान ने अदा किया पाकिस्तान में किसी ने नहीं किया, तो अब तो 150 लोग हैं। और जब ये मनी लॉन्डर हमारा वज़ीर आज़म होगा,
وہ ملا ڈیزل ہمارا صدر ہوگا، تو آپ خود سوچئے کہ عمران خان کی موجودگی میں یہ لوگ کیا کر سکیں گے؟ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ یہ جتنی بھی ترامیم لانا چاہتے ہیں، جتنی قانون سازی کو یہ انڈو کرنا چاہتے ہیں جو عمران خان نے کیا عوام کے مفاد میں، پاکستان کے مفاد میں، یہ کر نہیں سکیں گے۔ یہ کوشش کریں گے تو جو یہ مشورے اس وقت دے رہے ہیں کہ استعفیٰ دی جائے مشترکہ طور پر، تو یہ بہت غلط مشورہ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ چند دنوں کی بات ہے، چند ہفتوں کی بات ہے، انشاءاللہ آپ دیکھیے کہ ہوتا کیا ہے۔ یہ جو لارے لگاتے تھے کہ مہنگائی ہے مہنگائی، اب آپ عوام کو سمجھ آ جائے گی کہ مہنگائی کس بری بلا کا نام ہے۔ اس وقت یہ جس طریقے سے کنٹرول کیا گیا تھا اس شخص کی وجہ سے، یہ پھر آپ خود سمجھ آ جائے گا کہ یار یہ تو حقائق تھے جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہے، اب عوام سمجھ چکے ہیں۔ جو نہیں سمجھتے، میں ان کی وجہ سے کہہ رہا ہوں، جو بدنصیب لوگ اس وقت بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ اپنے ملک کے ساتھ دشمنی نہیں کر رہے، اپنے آنے والے نسلوں کے ساتھ وہ دشمنیاں کر رہے ہیں اس وقت، جو ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں دوسری طرف۔ تو میں اس کی وجہ سے کہتا ہوں، تو جب تک عمران خان موجود ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے زمان میں رکھے۔ صرف یہ ایک بات ہے کہ اس کی زندگی کو خطرات ہیں، لیکن آپ لوگ اگر ڈھال بن جائیں عمران خان کے، اور انشاءاللہ آپ بنیں گے، یہ سب کو معلوم ہے۔ اس وقت عمران خان کی مقبولیت آسمانوں کو چھو رہی ہے، عوام بہت عجیب جذبات میں اس وقت ہے، اور سپریم کورٹ کے فیصلہ کے آنے کے بعد تو سکتے کے عالم میں آ چکے ہیں اور کسی وقت بھی بپر سکتے ہیں۔ تو یہ جو دو اداروں نے یا اسٹیبلشمنٹ نے جو کردار ادا کیا ہے، اس کے لینے کے دینے پڑیں گے، اور ان کو دینا پڑے گا، اس کا جواب تو دینا ہوگا، اور ان سے لیا جائے گا یہ جواب۔ تو اگر اس وقت کوئی یہ مشورے دے رہا ہے عمران خان کو، یہ بہت بڑے اس سے پہلے جو مشورے دیے گئے، جس طریقے سے بزدار کو وزیر اعلیٰ بنا کر اپنی ٹیم میں کس قسم لوگوں کو رکھا گیا انجانے میں، تو دوبارہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے۔ اس وقت معمولی غلطی بھی بہت بڑی غلطی بن سکتی ہے۔ اس وقت ایک ایک قدم بڑے ہوش سے لینا ہوگا، اور اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ ان لوگوں کو یعنی اپوزیشن کو انجوائے کیا جائے۔ اس وقت یہ جو اتنی بڑی مقبولیت بن چکی ہے عمران خان کی، ہر جگہ میں، پاکستان کے چاروں صوبوں میں، یعنی ایک زنجیر بن چکا ہے عمران خان۔ اب عمران خان کو ہرانا کسی کے مائی کے لال میں یہ طاقت نہیں ہے کہ عمران خان کو ہرا سکے، نہ الیکشن میں ہرا سکتے ہیں، نہ یہ ادارے جو عمران خان کے خلاف کھڑے ہیں، وہ سارے ادارے، اور خاص کر الیکشن کمیشن، اس کو بہت سوچنا پڑے گا کہ اس کے لیے بہت مشکلات آنے والے ہیں۔ جو کردار اس دن سپریم کورٹ میں چیف الیکشن کمشنر نے ادا کیا کہ ہم تو انتخابات نہیں کر سکتے 3 یا 4 مہینے میں، تو یہ آپ دیکھیے کہ کس کی راگ الاپ رہے ہیں۔ یہ جو میں کہتا ہوں کہ یہ ذاتی لوگ ہیں، نواز شریف کے ذاتی خادم لوگ ہیں شریف خاندان کے، تو یہ میں ویسے نہیں کہہ رہا ہوں، کچھ اس کے ہیں زرداری کے، اس میں عمران خان کا تو کوئی بھی نہیں ہے۔ اور یہی سب سے بڑی بدنصیبی ہے کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ میں وہ بہت بری طرح پینیٹریٹ کر چکے ہیں، اور ہمارے اسٹیبلشمنٹ میں صرف یہ نہیں پینیٹریٹ کر چکے، ہمارے سسٹم میں بیرونی ممالک بہت بری طریقے سے پینیٹریٹ کر چکے ہیں، اور یہ پاکستان کے لیے تباہی ہے، اور اس تباہی سے بچانا صرف عمران خان کا کام ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں کر سکتا۔ آپ یقین کیجئے میرے اس بات پر۔ تو آپ لوگ اس وقت عمران خان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر دنیا کو یہ ثبوت دیجئے، اور عمران خان کے کال کا کسی وقت بھی وہ کال دے سکتا ہے، ہفتے میں دے گا، 2 میں دے گا، 3 میں دے گا، 4 میں، لیکن یہ کال آئے گی آپ کو۔ صرف اتنا ابھی کہا گیا ہے کہ اتوار کے دن آپ جمع ہو اسلام آباد میں، تو صرف یعنی ایک مثالی طریقے سے آپ جمع ہو جائے۔ یہ کوئی اس وقت لڑائی کے لیے وہ نہیں کہہ رہا، وہ جب لڑائی کی آواز دے گا، اپیل دے گا، وہ پھر یہ ادارے کوئی سامنے نہیں آئے گا، یہ یقین کیجئے آپ کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا، عوام کے سامنے نہ کوئی بڑا ادارہ ٹھہر سکتا ہے، نہ کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اور جو 2 بڑوں نے جو کردار ادا کیا ہے، اس ادارے کو خود اس 2 بڑوں کو سوچنا چاہیے کہ اس کے ادارے کا پیار کس کے ساتھ ہے۔ عمران خان نے کبھی افواج پاکستان کا برا نہیں چاہا، عمران خان نے افواج پاکستان سے پیار کیا ہے، پیار کرتا رہے گا، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو سنبھالی ہوئے ان پوری دنیا کی دشمنی کے سامنے یہ ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ لیکن 2-3 لوگوں کی غلطی کی وجہ سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ بڑا افسوسناک ہے۔ لیکن آپ نے دیکھ لیا ہوگا اس دن 23 مارچ کو جب عمران خان گراؤنڈ میں داخل ہوئے، تو یہی افسران کی فیملیز نے
کیا پرجوش استقبال کیا اس وزیر اعظم سے، پیار کا جو اظہار کیا پوری دنیا نے دیکھ لیا۔ تو یہ جو ناسمجھدار لوگ ہیں، جو ناسمجھ لوگ ہیں، جنہوں نے اس سازش میں اپنا حصہ ڈالا ہے، ان کے لیے بہت برا وقت آنے والا ہے۔ عوام ان کو معاف نہیں کریں گے، اور سپریم کورٹ نے جو کردار ادا کیا ہے اس کی وجہ سے عوام سختے کی حالت میں ہے۔ ان کو سوچنا پڑے گا، اب اگر دوبارہ کوئی آرڈیننس آتا ہے اور اس کو اس طرح ٹیکنیکل بنیادوں پر پھینکنے کی کوشش کریں گے تو یقین کیجئے ایسا نہ ہو کہ پھر کسی کا کال کا انتظار بھی کوئی نہ کرے اور کچھ اور ہو جائے اس ملک میں۔ اور یہی تو وجہ ہے کہ عمران خان کی جو خلوص ہے پاکستان کے ساتھ، اگر وہ اس وقت انقلاب لانا بھی چاہے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا، لیکن وہ شخص پاکستان سے پیار کرنے والا، پاکستان سے عقیدت کرنے والا، افواج پاکستان سے پیار کرنے والا شخص ہے، وہ اس لیے چپ ہے، ورنہ اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ اس کے پیچھے کروڑوں لوگ کھڑے ہیں، اور یہ تو 1 لاکھ لوگ بھی جمع ہوں گے تو کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہو، تو وہ تو صرف اسلام آباد میں 50 لاکھ لوگوں کو جمع کر سکتا ہے۔ یہ کوئی میں مبالغہ آرائی سے کم نہیں لے رہا۔ جو 27 اپریل کو آپ نے دیکھ لیا، جو 27 مارچ کو جو آپ نے دیکھ لیا اسلام آباد میں، یہ تو ایک معمولی کال تھا۔ جب وہ حقیقت میں کال دے گا تو پھر آپ کو سمجھ ہی نہیں، دنیا کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہوا کیا ہے۔ یعنی جیسے انہوں نے عمران خان کے پیروں سے قالین کھینچنے کی کوشش کی ہے، تو ان کے پیروں سے جب قالین کھینچا جائے گا اور پھر عوام بپری ہوئی خونخواروں کی طرح آئیں گے تو پھر کیا جواب دیں گے؟ اب تک اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ولاگ میں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام۔